سے گزارش کر رہا ہوں کہ کچھ بستیاں تو ایسی ہیں جہاں بزرگ آگے بیٹھ کر گا دیتے ہیں, تھوڑا سا آگے تشریف لیں جس سے بعد میں آنے والوں کو دشواری کا سامنا نہ ہو. بھیا تھوڑا سا آپ لوگ تھوڑا سا آگے آ جائیے, تو آپ میں آئیں گے جو ہم نے آرام سے بیٹھ جائیں گے. دیکھیے رحمت کا وضو ہو رہا ہے, میں مومن سے خیر گزارش کر رہا ہوں کہ تھوڑا تھوڑا سا آگے آ جائیں. ظاہر سی بات ہے ساتھی ایک اوسر کا ذکر ہے تو بارش ہونا لازمی ہے. مولانا خمدار صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, تمام شعرا ہیں, میں ایک من پڑھ کے ایک شاعر کو آواز دیتا ہوں. بشر کیا کرے گا ثنائے محمد مگر سمجھائے کون روز میں جہاں کے دھول کو, سمجھائے کون روز میں جہاں کے دھول کو, پہچانتے نہیں ہے گرو ہو اسکول کو, سمجھائے کون روز میں جہاں کے دھول کو. اور بہت اچھا ہے واہ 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 واہ.